वफाकी हुकूमत ने नेट मॉनिटरिंग सार्फिन को बड़ा झटका दे दिया। नेपरा ने नेट मॉनिटरिंग पॉलिसी खत्म करने की मंजूरी दे दी। सार्फिन को नेट और बिलिंग की सहूलत मुयसर नहीं होगी। सोलर सिस्टम के बावजूद बिजली बिल देना होंगे। पॉलिसी में तरमीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने सदका फितर और फिदिया सौम का निसाब जारी कर दिया। रवां साल सदका फितर और फिदिया सौम कम अज कम 300 रुपये फीकस होगा। चेयरमैन डॉक्टर इलामा रागिब हुसैन नईमी ने बताया, जो का 1100 और खजूर के हिसाब से 1600 रुपये सदका फितर होगा। सरकारी आटे के हिसाब से 200 रुपये सदका फितर और फिदिया सौम अदा किया जाएगा। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर की टोबा टेक आमद। पोलियो मुहिम के दौरान हादसे में जाँ बहक लेडी हेल्थ वर्कर के अहले खाना को इमदादी चेक दिया। जख्मी पोलियो वर्कर में इमदादी चेक तकसीम किए। ख्वाजा इमरान नज़ीर का जाँ बहक लेडी हेल्थ वर्कर की बच्चियों के तालीमी अखराजात बर्दाश्त करने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का मुस्तहिक घरानों के लिए रमजान निगहबान पैकेज माह सयाम की आमद से कबल हकदारों तक पहुँचाने की तैयारी। टोबा टेक में 30,000 से ज़ायद खानदान रमजान निगहबान पैकेज के मुस्तहिक करार। पहले मरहले में तहसील टोबा में 3,829 कार्ड तकसीम किए गए। पीर महल में 2,693, कमालिया में 2,829 और गोजरा के 6,521 खानदानों को 10,000 रुपये मिलेंगे। चिन्नौट जिला में 28,000 के करीब खानदानों में मरियम नवाज निगहबान कार्ड्स तकसीम किए जाएंगे। जिला इंतजामिया तमाम कार्ड्स मुस्तहिक घरानों की दहलीज तक पहुंचाएगी। कार्ड्स की तकसीम का कल से आगाज। कार्ड्स की एक्टिवेशन के लिए सेंटर्स कायम किए जाएंगे। रमजानुल मुबारक की आमद। ढंग इंतजामिया का सरकारी सतह पर बड़ी इफ्तार का प्रोग्राम। शहर में 32 रमजान दस्तरखान लगाने के लिए लाहे अमल बना लिया। अहम चौक चौराहों, पेट्रोल पंप्स, फैक्ट्रियों में दस्तरखान लगेंगे। ताजरों, मिल्स मालिकान और स्कूल एसोसिएशन का भरपूर मुआवनत का अज़म। लाहौर में बसंत से फैसलाबाद के ट्रांसपोर्टर्स की चांदी हो गई। बसंत के दिनों में तकरीबन 21,000 इजाफी अफराद का लाहौर का सफर। पब्लिक ट्रांसपोर्ट को मजमूई तौर पर 1 करोड़ 5 लाख से ज्यादा का इजाफी बिजनेस मिला। पीएसएल का 11वां ऑडिशन मुल्तान सुल्तान का नया मालिक कौन होगा? फैसला आज शाम 6 बजे लाहौर में होगा। पाकिस्तान सुपर लीग की टीम मुल्तान सुल्तान की नई मलकियत के लिए नीलामी आज होगी। 5 अहल बिडर्स हिस्सा लेंगे। मुआशी दबाव के दौरान टेक्सटाइल सेक्टर की शानदार वापसी। मुसलसल 5 माह तक कमी के बाद बरामदात में 28% का बड़ा इजाफा। जनवरी में 1 अरब 74 करोड़ डॉलर की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। सालाना बुनियादों पर जनवरी में टेक्सटाइल बरामदात 3.5% बढ़ी। दिसंबर 2025 में एक्सपोर्टर्स का हुजम 1 अरब 36 करोड़ डॉलर था। महकमा कस्टम्स ने टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स को बड़ा रिलीफ दे दिया। एक्सपोर्टर्स को दरामदी खाम माल अज मुद्दत इस्तेमाल पर नई सहूलत मिल गई। एक्सपोर्टर्स ऑर्डर्स के लिए मजीद ड्यूटी फ्री रॉ मटीरियल की इजाजत दी। दरामदी खाम माल सिर्फ बरामदी मसनूआत में इस्तेमाल होगा। फैसलाबाद में गवर्नमेंट कोऑपरेटिंग ट्रेनिंग कॉलेज की अपग्रेडेशन का फैसला। कॉलेज में हॉस्टल, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और जिम्नेजियम हॉल तमीर किया जाएगा। तामीराती कामों पर 45 करोड़ रुपए लागत आएगी। महकमा बिल्डिंग स्कीमों पर काम मुकम्मल करेगा। फैसलाबाद में वुमेन प्रोटेक्शन बिल्डिंग की तामीर का आगाज। 1 करोड़ 30 लाख की लागत से 4 कनाल राजी पर मुहित बिल्डिंग तैयार होगी। मुतासरा खातून को तमाम सहूलियात एक ही छत तले फराहम की जाएंगी। फैसलाबाद डिवीजन के इजलाम में जुडिशल कॉम्प्लेक्स की स्कीमें। फैसलाबाद, झंग, चिन्नौट और कमालिया में फंड्स और अखराजात की रिपोर्ट तलब कर ली गई। महकमा बिल्डिंग्स फैसलाबाद लाहौर हाईकोर्ट को रिपोर्ट अरसाल करेगा। झंग में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों पर तेजी से काम जारी। पुराना चिन्नौट रोड पर मेन ट्रंक लाइन खत्म। 31 में से 16 सीवरेज लिंक्स पर काम भी पाया तकमील को पहुंच गया। डिप्टी कमिश्नर अली अकबर का दौरा, तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया। सड़क की तामीर 15 फरवरी से शुरू करने का ऐलान।
شورکوٹ سے سابق لیگی MP کا اسسٹنٹ کمشنرز کی کارکردگی پر عدم اطمینان۔ AC آفس کے باہر کھڑے چودھری خالد غنی بولے، یہاں کسی کا کام نہیں ہو سکتا، جبکہ صدف اکبر کہتی ہیں کسی بھی قسم کے کام کے لیے واپس نہیں بھیجا گیا۔ چنیوٹ کی حد بندیاں فائنل، لوکل گورنمنٹ کے 7 یونٹ بنیں گے۔ میونسپل کمیٹی کو میونسپل کارپوریشن کا درجہ دے دیا گیا۔ کوڑالہ، اوزا طالب، قاسم آباد، سلارے اور کوٹ محمد یار بھی شامل۔ بھوانہ اور لالیہ میں تحصیل کونسلز بنانے کی تجویز۔ بلدیاتی اداروں میں ای کنسٹرکشن پورٹل کا اپ گریڈ ویژن نافذ۔ فیصل آباد سمیت صوبہ بھر میں تمام تعمیراتی سرگرمیاں اپلوڈ کی جائیں گی۔ محکمہ بلدیات نے متعلقہ اتھارٹیز کو آگاہ کر دیا۔ فیصل آباد کے مکینوں کو علاج کی مزید بہتر سہولیات کا پلان۔ ٹیچنگ اسپتال غلام محمد آباد کی ایمرجنسی میں 100 بیڈ بڑھانے کی تیاری۔ گائنی وچکان میڈیسن اور سرجیکل وارڈ کے 25 بیڈ شامل۔ انتظامیہ نے لیپروسکوپک ٹاور کے لیے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کو PC1 جمع کرا دیا۔ فیصل آباد کے ماتحت شعبوں اور علاج گاہوں میں جعلی رپورٹنگ کا انکشاف۔ CEO ہیلتھ کا ماتحت افسران کو مراسلہ جاری۔ گورننس مانیٹرنگ اپلیکیشن سسٹم میں درست رپورٹنگ کی ہدایت۔ ڈسٹرکٹ اسپتال چنیوٹ میں مددگار کاؤنٹر فعال۔ مریضوں اور معذور افراد کی مدد کے لیے رضاکار موجود۔ مددگار کاؤنٹر پر 50 ویل چیئرز اور اسٹریچرز بھی فراہم کر دیے گئے۔ روبوٹکسنگ میں محکمہ ریلوے کسی بڑے سانحہ کا منتظر۔ گوجرا روڈ پر ریلوے پھاٹک سے روزانہ 5 سے زائد ٹرینوں کی آمد و رفت، لیکن چکشیزاد کے قریب سرے سے پھاٹک ہی موجود نہیں۔ شہریوں کو حادثے کا خدشہ، پھاٹک نصب کرنے کا مطالبہ۔ چنیوٹ کا محلہ دلخوشاب روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ جگہ جگہ گڑھے بن گئے، ٹریفک کی روانی متاثر، شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ کہتے ہیں سڑک پر کسی کی توجہ نہیں، سڑک کو مکمل تعمیر کرایا جائے۔ فیصل آباد میں گلبرگ روڈ سے ملحقہ راجہ ناتے روڈ پر سیوریج مسائل بڑھنے لگے۔ سیوریج لائن کے لیے روڈ کو اکھاڑا 1 ماہ گزر گیا مگر کام مکمل نہ ہو سکا۔ بستی اللہ والی اور پیپلز کالونی نمبر 2 میں سیوریج سسٹم ناکارہ، گلیوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ SSP انویسٹیگیشن اور CTO آفس بلڈنگ کا واٹر سپلائی سسٹم ناکارہ، پائپوں کو زنگ لگنے سے پانی مسلسل رسنے لگا، عمارت خستہ حالی کی جانب گامزن ہونے لگی، پانی رسنے سے بلڈنگ کی بنیادیں کھوکھلی ہونے کے خدشات۔ پولیس لائن فیصل آباد میں ہفتہ وار جنرل پریڈ، ایلیٹ ڈولفن فورسز، ٹریفک پولیس اور SPU کی شرکت۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ SP مدینہ ریویر نے جنرل پریڈ کا مظاہرہ کیا۔ چنیوٹ پولیس لائنز میں بھی افسروں اور اہلکاروں نے ہفتہ وار جنرل پریڈ کی۔ سینئر افسران، جوانوں، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس اور لیڈیز اہلکاروں کی شرکت۔ پولیس کے چاقو چوبند دستوں کا مارچ پاس۔ DPO ڈاکٹر نوید عاطف نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ احمد پور سیال میں گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول ٹاؤن کمیٹی مسائل کا شکار۔ سیلاب سے مسمار 4 دیواری تعمیر کے بعد پھر گر گئی، فرش بیٹھ گئے، واش رومز ناقابل استعمال، پینے کا پانی بھی آلودہ ہو گیا۔ جسے وومن یونیورسٹی میں سالانہ سپورٹس فیسٹیول جاری، طالبات اور فیکلٹی کے کرکٹ میچز۔ مینجمنٹ سائنسز نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ٹیم کو شکست دی۔ مینجمنٹ سائنسز اور سوشل سائنسز کے اساتذہ کے مابین بھی کرکٹ میچ کھیلا گیا۔ سپیریئر کالج فیصل آباد کا سپورٹس اینڈ کلچرل فیسٹیول، طلباء کی بھرپور ثقافتی پرفارمنسز نے فیسٹیول کو 4 چاند لگا دیے۔ چیئرمین پرائیویٹ اسکول خالد حیات کا موقع اور بیورو چیف سٹی 41 ظفر ڈوگر نے شرکت کی۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج جڑاوالا میں سالانہ فوڈ اینڈ فلاور گالا، ڈائریکٹر کالجز بشرا جمیل اور اسسٹنٹ کمشنر رنگزیب گرایا نے شرکت کی۔ طلباء کے خوبصورت سائنسی ماڈلز کی نمائش، کھانے پینے کے سٹالز بھی لگائے گئے۔ جھنگ میں پنجاب ٹیچرز یونین کے خواتین ونگ کا اجلاس،
اساتذہ کے مسائل اور لاہور دھرنے پر تفصیلی تبادلہ خیال، ضلع بھر کی نمائندگان نے مشترکہ لائحہ عمل طے کر لیا۔ گورنمنٹ گرلز کالج جھنگ سٹی میں یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں خصوصی تقریب، طالبات کا تقاریر اور ملی نغموں کے ذریعے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی، مضمون نویسی میں مسئلہ کشمیر اور بھارتی مظالم کو اجاگر کیا گیا۔ آفیسرز کیڈٹ کالج جھنگ میں محفل سخن و قوالی کا اہتمام، معروف شعراء ڈاکٹر محسن مگیانہ، مہر الطاف بھروانہ، عامر عبداللہ اور عبداللطیف شدائی نے کلام پیش کیا۔ پروفیسر مختار بلوچ سمیت دیگر شعراء نے محفل کو رونق بخشی، مقامی قوالوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ احمد پور سیال میں گڑھ موڑ کے نزدیک ملکانہ برادری کے زیر اہتمام کبڈی میچ، ضلع جھنگ اور مظفر گڑھ کی ٹیموں کے مابین کبڈی کا دلچسپ میچ، ڈول کی تھاپ اور روایتی کمنٹری نے کھلاڑیوں اور تماشائیوں کا لہو گرما دیا۔ روبوٹک سنگھ کے بحریہ فاؤنڈیشن کالج میں بہار کی مناسبت سے سپورٹس گالا، طلبہ کی جانب سے رنگا رنگ پروگرام پیش کیا گیا، پنجابی ثقافت کو اجاگر کیا گیا۔ طلبہ و طالبات کے درمیان مختلف کھیلوں کے مقابلے، بچوں نے مختلف سٹالز بھی لگائے۔